السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے سب کا؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں ڈاکٹر کامران اور آپ دیکھ رہے ہیں اسٹینڈرڈ ہیلتھ کیئر یوٹیوب چینل۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں کولڈریکس میڈیسن کے بارے میں۔ اس کو ہم کس مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ پاکستان میں کس فارم میں دستیاب ہے، یہ ساری معلومات جو ہے یہ آپ کو آج کی ویڈیو میں بتائی جائیں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا۔ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں۔ تو چلیے بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ کولڈریکس میڈیسن پاکستان میں جو یہ ٹیبلٹ اور سیرپ دونوں فارم میں دستیاب ہے۔ بچوں کے لیے سیرپ میں دستیاب ہے اور بڑوں کے لیے ٹیبلٹ فارم میں دستیاب ہے۔ بات کرتے ہیں اس کے استعمالات کی، تو یہ فلو اینڈ فیور، کولڈ کاف وغیرہ میں استعمال کر سکتے ہیں۔ عام طور پر سردی، نزلہ، زکام میں استعمال ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سائنوسائٹس میں استعمال کی جا سکتی ہے۔ اگر سائنوسائٹس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو پہلے سے چینل پر ویڈیو موجود ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، لنک میں ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا۔ سائنوسائٹس میں جو آنکھوں سے پانی آتا ہے، اس کے علاوہ سنیزنگ ہوتی ہے، اس مقصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ آئے روز سردیوں میں بچوں کو نزلہ، زکام، بخار اور ناک بہتا رہتا ہے، اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت ہی اچھا سیرپ ہے۔ ڈوز کی بات کریں تو بچوں میں ہم ایک چائے کا چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ پلا سکتے ہیں۔ بڑوں کو ٹیبلٹ دی جاتی ہے، 1 سے 2 ٹیبلٹ دن میں 3 سے 4 مرتبہ جو ہے یہ کھا سکتے ہیں۔ اس کے یوزز اور ڈوزیج کے بارے میں بات ہو گئی، اب بات کرتے ہیں اس کے کچھ سائیڈ ایفیکٹس کی۔ اور بیسیکلی اس کے سائیڈ ایفیکٹ جو ہیں یہ دیکھنے کو نہیں ملے ہیں، مگر اس سے سر درد ہو سکتا ہے، چکر آ سکتے ہیں، نیند ڈسٹرب ہو سکتی ہے یا دھندلا دکھائی دے سکتا ہے۔ کسی بھی میڈیکل سٹور سے یہ آسانی سے مل سکتا ہے۔ اگر آپ کو 2 دن کے استعمال سے فائدہ ہوا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر نہیں ہو رہا، کوئی اور مسئلہ ہو تو قریبی ڈاکٹر سے فوری طور پر کنسلٹ کریں۔ تو یہ تو تھی جی آج کی چھوٹی سی ویڈیو کولڈریکس کے بارے میں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کر دیں۔ تو جلدی ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔